بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آل فرینڈ؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ، میں ہوں آپ کا میزبان محمد سجاول اور آپ دیکھ رہے ہیں سجاول گوڈ فارم یوٹیوب چینل۔ ماشاءاللہ سب سے پہلے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور آپ کو دکھا رہا ہوں بچوں والی بکریاں اور دودھ والے چڈے شڈے ماشاءاللہ برابر ہیں، دیسی اور ابلک بکریاں۔ یہ دو بکریاں جو کھڑی ہوئی ہیں 60-60 ہزار روپئے کی بکریاں کھڑی ہوئی ہیں، اور یہ جو کھڑی ہوئی ہیں یہ 35-35 والی ہے۔ آپ کو انشاءاللہ کم ریٹ بتاؤں گا، ساروں کا لاڈ کا لاڈ بتاؤں گا، کتنے کی پٹھا بنتا ہے۔ اور ان کے ہیں 9 بچے، یہ سامنے والے ان کے 9 بچے ہیں، ایک کا ایک بچہ ہے، باقیوں کے 2-2 بچے ہیں۔ چھوٹے بچے نہیں ہیں، جو چھوٹے ہوتے ہیں کہ بالکل اس طرح کے وہ بھی نہیں ہیں۔ ذرا غور سے ویڈیو چیک کریں، یہ ماشاءاللہ جو بچے کھڑے ہیں 12-12 ہزار روپے کے بچے ہیں، 13-13 ہزار روپے کے وہ سامنے والے۔ اور یہ بکریاں ہیں الحمدللہ، ہٹ وگو بہت ہی پیاری چیزیں ہیں الحمدللہ، خوبصورت پیور اجن پور پیور ابلک میں، دیسی ابلک میں، کیونکہ یہ دودھ بہت زیادہ دیتی ہیں اور آپ کو یہ فائدہ بھی بہت زیادہ دیں گے انشاءاللہ۔ اچھی رینج، اچھی مناسب ریٹ میں انشاءاللہ یہ ساری بکریاں آپ کو ملیں گی انشاءاللہ۔ اور ریٹ کی جانب بڑھتے ہیں، پہلے ان کے آپ کو چٹے دکھا دیتا ہوں کتنا دودھ ہے، اور ساری سسٹم آپ کو دکھاتا ہوں، پھر آپ کو ریٹ بتاؤں گا۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں، آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ۔ سارے نے کھولو، اور یہ بکریوں کے چٹے ہیں آپ کو دکھاتا ہوں ماشاءاللہ۔ دیکھیں 1.5 کلو 2-2 کلو دودھ دینے والی بکریاں ہیں ساری، اور ماشاءاللہ یہ چڈے دیکھیں ان کے، ساری بکریوں کے ماشاءاللہ 1.5-2 کلو دودھ بھی دے رہی ہیں، 2-2 بچے بھی ساتھ ہیں 4 بکریوں کے، الحمدللہ بہت ہی پیاری اور مناسب ریٹ میں انشاءاللہ آپ کو جانور ملیں گے۔ یہ دیکھیں اس بکری کا چڈا دیکھیں، یہ بکریاں ہوتی ہیں اس طرح کی، آپ اعلیٰ کوالٹی لیں گے تو آپ کو انشاءاللہ مزہ بھی آئے گا، اور ریٹ بھی مناسب ہے ان کا، ریٹ زیادہ بھی نہیں ہے۔ اور آپ کو ریٹ بھی بتاتا ہوں، یہ ساری بکریوں کے چہرے بھی آپ دیکھیں، یہ کاد بھی دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت بھی ہے، کمزور ہیں تھوڑی سی کیونکہ دودھ بھی دے رہی ہیں اتنا، یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے ان کے چڈے بھی دیکھ سکتے ہیں کتنے کے ماشاءاللہ دودھ دے رہی ہیں۔ اور آپ کو مناسب ریٹ آپ کو بتاتا ہوں یہ ساری بکریوں کا، اور ان کے 5-6-7-8-9 بچے ہیں، یہ بچے دیکھیں ماشاءاللہ کتنے کلر میں ہیں، اور الحمدللہ 1.5-2 مہینے کے بعد یہ 20-20 ہزار کے 18-18 ہزار کے بچے سیل ہوں گے ان کے، بہت ہی پیارے، سب میل ہے، فیمیل ایک بھی نہیں ہے ان میں، 2 فیمیل ہیں، سارے میں سے 2 فیمیل ہیں، باقی میل ہیں، 7 فیمیل 2 فیمیل، 7 میل اور 2 فیمیل 9، ٹھیک ہے۔ اور مناسب ریٹ میں انشاءاللہ یہ سارے کے سارے جانور آپ کو ملیں گے، اور بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، ویڈیو اینڈ تک دیکھیں آپ کو مزہ آئے گا انشاءاللہ۔ یہ آپ کو ملیں گے 1,85,000 روپے کے سارے جانور ملیں گے۔ پھال چھوڑ دیا، منڈو پھل لیں گے، منڈو ہاں چھوڑ دیا، کھیر پلاؤ ماشاءاللہ۔ 9 بچے ہیں، 1,85,000 میں نے بولا ہے، 2,10,000-20,000 نہیں بولا آپ کو۔ بکریاں دیکھیں، چڈے ان کے دیکھیں ماشاءاللہ، جن کے بچے ہیں وہ دودھ پلا رہے ہیں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ اچھے چڈے میں بکریاں ماشاءاللہ ساری، بہت ہی پیاری اور مناسب ریٹ میں انشاءاللہ آپ کو مل رہی ہیں۔ کھانا نے پی مانا، ہٹا کے نا، اس کا ایک بچہ اس بکری کا، ٹھیک ہے۔ بچوں کی قیمتیں ہیں یار، یہ 2 بچے اس بکری کا، کتنے بڑے بچے ہیں، 15-15 ہزار کے یہ 2 بچے، یہ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اکیلی بکری جو کہ وہ مہنگی ہے، وہ آپ کو الگ سے ریٹ میں ملے گی۔ اس کے بھی 2 بچے ہیں، یہ 2 بچے لگے ہوئے ہیں، اس کے 2 بچے ہیں، اس والی کے 2 بچے، سامنے والی کے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ بچوں کی قیمت ہے، ان کا ریٹ کچھ بھی نہیں ہے، آپ کو مناسب ریٹ میں نے بولا ہے، کسٹمر بنانے والی بات ہے، اس لیے میں نے آپ کو کی ہے، اور الحمدللہ تھوڑی سی کمی پیشی اور بھی کر لوں گا، مشکل نہیں ہے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ یہ ساری 4 سیل ہیں، 5 بکریاں اور 9 بچے ہیں ان کے، ریٹ بھی مناسب ہے، فائنل پرائز میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اچھی لگی ویڈیو تو لائک شیئر بھی کر دیں، دوستوں کے ساتھ بھی آپ شیئر کریں، الحمدللہ بہت ہی پیاری چیزیں آپ کو دکھائی ہیں۔